रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलि व सहाबी अल-फातिह मरतन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाई और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी, मैं ऐसी वीडियो लाया हूँ जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप के बारे में वाज़ेह हिदायत दी हैं कि उसकी किस तरह से माँ बाप दोनों की ताबीदारी करनी है, लेकिन खुसूसन बाप की, जो कि बच्चों के साथ मेहनत करता है। जब बच्चे पैदा होते हैं तो वो बेचारा दिन रात भागता दौड़ता रहता है और अपनी जान जो है वो कुर्बान कर देता है, कोई कमी नहीं छोड़ता बच्चे और बच्ची के लिए। और जब वो जवान हो जाते हैं तो आइए देखते हैं वीडियो, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। एक नौजवान ने अपने बूढ़े बाप की शिकायत नबी वसल्लम के से की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप को बुलवाया। वो बूढ़ा रास्ते में दिल में अशार कहता हुआ आया। अल्लाह ताला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा, ऐ मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेटे का मामला बाद में सुनिएगा, पहले उससे उसके इशार सुनिए जो ये कहता हुआ आया है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो इशार सुनाए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए कि आपकी दाढ़ी मुबारक तर होगी। ये क्या माजरा है? इन इशार में ऐसा क्या था जिन्हें सुन के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े? आइए सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना मौलाना अली असहाबी अजमईन। एक शख्स रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ। उसने अपने बूढ़े बाप की शिकायत की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मुझसे पूछता नहीं है, मेरा माल खर्च कर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाप को बुलवाया। जब उसको बाप को पता चला कि मेरे बेटे ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी शिकायत की है, वो दिल में रंजीदा हुआ, उसका दिल दुखी हुआ। उसी कैफियत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िरी के लिए चल पड़ा। चूँकि अरबों की घुटी में शेर व शायरी थी तो रास्ते में दिल ही दिल में कुछ अशार पढ़ते हुए पहुँचा। इधर दरबार रसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचने से पहले सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इनका मामला बाद में सुनिएगा, पहले इसके वालिद से उसके अशार सुने जो कि दिल में क्या कहता हुआ आ रहा है। जब उस शख्स का वालिद हाज़िर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा मामला बाद में सुनाया जाएगा, पहले वो अशार सुनाओ जो तुमने दिल ही दिल में कहे थे, कहते हुए आ रहे थे। आखिर साहबी रसूल था, ये सुनकर रोने लगा। जो अशार मेरी ज़बान से भी अदा नहीं हुए थे वो मेरे अपने कानों में ही नहीं सुने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने वो भी सुन लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। आपने फरमाया, वो क्या इशार थे, हमें भी सुनाओ। उस साहबी ने इशार पढ़ना शुरू किए जिन्हें सुनकर पता चलता है किस कदर जज्बाती कैफियत और दुखी दिल के साथ दिल में अदा किए गए। उन इशार का उर्दू तर्जुमा ये है, ऐ मेरे बेटे, जिस दिन तू पैदा हुआ हमारी मेहनत के दिन उसी वक्त शुरू हो गए थे। तुम रोते थे तो हम सो नहीं सकते थे, तुम खाते नहीं थे तो हम भी नहीं खा सकते थे, तुम बीमार हो जाते थे तो तुझे उठाकर हम मारे मारे फिरते थे, कभी किसी तबीब के पास कभी किसी तबीब के पास, ताकि तुझे कुछ हो ना जाए, कहीं तुम मर ना जाओ। हालांकि मौत एक अलग चीज़ है और बीमारी और चीज़ है। फिर तुम्हें गर्मी से बचाने के लिए मैं दिन रात काम करता रहा मेरे बेटे को, ताकि ठंडी छाँव मिल जाए। तुम्हें सर्दी से बचाने के लिए मैंने भारी बार पत्थर तोड़े, मेरे बेटे को ठंड ना लगे। जो कुछ कमाया तेरे लिए कमाया, जो कुछ बचाया तेरे लिए बचाया। तेरी जवानी के ख्वाब देखने के लिए मैंने न सर्दी की परवाह की न गर्मी की। दिन रात इतनी मेहनत की कि अब मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं और तुम कड़ियल जवान बन गए हो। फिर मुझ पर खज़ां ने डेरे डाल दिए, लेकिन तेरे ऊपर भार आ गई। मैं झुक गया, तुम सीधे हो गए। अब मेरी ख्वाहिश
اور امید پوری ہوئی کہ تم ہرے بھرے ہوگے۔ سوچا کہ اب زندگی کی آخری سانسیں تیری چھاؤں میں بیٹھ کر گزاروں گا، مگر یہ کیا ہوا؟ جوانی آتے ہی تیرے تیور بدل گئے، تیری آنکھیں ماتھے پہ چڑھ گئیں، اور تم اس لہجے سے بات کرتے ہو کہ میرا سینہ پھٹ جاتا ہے۔ اس انداز سے تو کوئی اپنے نوکر سے بھی بات نہیں کرتا۔ میں نے اپنی ساری امیدیں چھوڑ دیں، سمجھ گیا کہ تیرا باپ نہیں نوکر ہوں۔ نوکر کو بھی ایک وقت کی روٹی دے دیتا ہے مالک، تم مجھ کو نوکر ہی سمجھ کے روٹی دے دیا کرو۔ یہ اشعار سناتے سناتے بوڑھے باپ کی نظر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر پڑی تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک تر ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں آگے اٹھے اور اس کے بیٹے کو سختی سے فرمایا، تم اور تمہارا سب کچھ تمہارے باپ کا ہے۔ والدین کے ادب اور احترام کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے۔ آپ کے رب نے حکم فرما دیا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو، والدین کے ساتھ اس نے سلوک کیا کرو۔ اگر تمہارے سامنے دونوں میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف بھی نہ کہنا، انہیں جھڑکنا بھی نہیں، ان دونوں کے ساتھ ادب سے بات کرنا، ان دونوں کے ساتھ نرم دلی سے انکساری سے بازو جھکائے رکھو، عرض کرتے رہو، اے میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھ بچپن میں پالا۔ ایک باپ، یہ میں نے قرآن کی آیتوں کا ترجمہ آپ کو سنایا ہے جو اوپر شروع سے لے کے آخر تک، کیونکہ وہ جو اس کے والد صاحب تھے ان کی شعر و شاعری جو ہے اللہ تعالیٰ نے سن لی تھی، اور وہ بھی جبرائیل علیہ السلام لے کے حاضر ہوئے، جو سابقہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ بیان کیا۔ اچھا، میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسے تو نے بچپن میں پالا۔ ایک باپ اپنی اولاد کی بہتر مستقبل کے لیے پوری زندگی داؤ پہ لگا دیتا ہے۔ جب اولاد خدمت کے قابل ہو اور منہ پھیرے اس باپ کے لیے، اور وہ باپ جو اپنی اولاد کو ہر خواہش پورا کرتا ہے، بڑھاپے میں اس کی حالت یہ ہو جائے کہ وہ اپنی بیماری اور ضرورت بتاتے ہوئے بھی ہچکچاتا ہو، تو یہ جوان اولاد کے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ کیا یہ گھر گھر کی کہانی نہیں؟ اپنے والدین کی خدمت کو سعادت سمجھتے ہوئے اپنے رب کو راضی کریں، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا رب والد کی رضا اللہ کی رضا میں ہے، اور فرمایا رب کی رضا والد کی رضا میں ہے، اور رب کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ اس لیے پیارے دوستو، یہی طریقہ برہانیہ ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے گھر اور اپنی معاشرتی زندگی کو خوبصورت بنائیں۔ تو آؤ معاشرے کو بہترین بنائیں، آؤ پیغام محبت گھر گھر پھیلائیں، آؤ اپنے وطن کو سجائیں، آؤ اسلام کو دوبارہ عظیم بنائیں۔ اپنے سب بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ بھی ہمارے مقصد میں ہمارا ساتھ دیں، اور اے اللہ میں اپنے ماں باپ کی خدمت کی توفیق عطا فرما، اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، آمین ثم آمین۔ صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد و آلہ اصحابہ اجمعین۔ میرے پیارے بھائی بہنوں بچوں، یہ یعنی قرآن کی واضح آیات کا میں نے ترجمہ آپ کے سامنے فرمایا کیا ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دونوں جانوں کے مالک ہیں، اللہ نے ان کو بنا کے بھیجا، کس طرح سے اللہ تعالیٰ بندے کی دل کی بات سن لیتا ہے، حالانکہ اس کی زبان پہ بھی نہیں آتے، اس کے کانوں بھی نہیں سنتے۔ تو یہ ہے کہ خاص کر یہ والدین کے بارے میں بہت سخت تاکید آئی ہے کہ ان کے سامنے اف نہ کریں، آپ نے سارا معاملہ سن لیا ہے۔ اس لیے بچوں کو بھی بچپن میں سے ہی آپ نصیحت لگائیں، ان کو سمجھائیں کہ والدین کا کتنا بڑا رتبہ ہے، اور خاص کر کے والد۔ حدیث میں آتا ہے کہ والد صاحب جو ہے، جو گھر کا بڑا ہوتا ہے، والد ہوتا ہے، یہ جنت کا دروازہ ہوگا، اور اسی دروازے سے ہر ایک نے جانا ہے۔ اس لیے یہ سمجھ لیں کہ باپ کی بہت زیادہ اہمیت ہے، کیونکہ آج کے علماء جو ہیں وہ زیادہ والدہ پہ زور دیتے ہیں۔ والدہ تو پیدا کر دیتی ہے، پالتا تو باپ ہے ان کو، وہ اپنی جوانی خون پسینہ لگاتا ہے،
اور جب وہ ان کو کسی قابل کرتا ہے، کوئی ان کی خواہش نہیں رہتی جو پورا نہ کرتا ہو، لیکن پھر اس کے ساتھ کیا شریعت کرتی ہیں اولاد آج کل کی، اللہ معاف کرے، شاید ہی کوئی 1000 میں سے چند ہوں گے جو کہ قرآن شریف جو پڑھتے ہیں اور وہ اس پہ عمل کرتے ہیں۔ لیکن معاف کیجیے گا، آپ ناراض نہیں ہوئیے گا، آج کی اولاد جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور سمجھ عطا کرے اور اپنے دونوں جان اچھے کرے۔ ماں باپ جو ہیں دونوں وہ جنت کی کنجی ہیں، آپ ان کو راضی کر کے رکھیں، ان کا بہت سخت احترام کریں، اور انشاءاللہ جب آپ اس سٹیج پہ جائیں گے تو پھر آپ کو بھی آپ کی اولاد جو ہے نا اسی طرح سے خدمت کرے گی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔